السلام علیکم دوستوں، میں ہوں محمد عدنان تو تسا میرا یوٹیوب چینل دے دے پہ روٹین ویدان امید کرنا تسا سارے ٹھیک ہو سو اللہ پاک تک خوش رکھے تو سلام رکھے۔ دوستوں کل رات کو میری طبیعت خراب ہے، میرے کو بخار بھی ہے، کھانسی بھی ہے، زکام بھی ہے۔ کل رات میں دوائی گدا دیم لیکن فرق نہیں پیا حالی تک میں بخار ہے ہوں میں چیک اپ کر رہا ہوں۔ میں حالی ہونے اٹھا ناشتہ کہ نہیں کیتا، میں کچھ ہوں نہیں پی نہ کچھ کھا دے نہ پیتے، بس ہونے اٹھیا میں کہ تھوڑا ولاگ بنا گئی ہوں دوستوں کو دس نہیں ہوں۔ ہوں ویسا میں فریش تھی، میں کپڑے چینج کرنا والا میں دوائی گینا جتنی کزن میرا بھی آ گئی ہے، وہ بائک چھیک کے باہر گیا وہ دے وہ جتنی اندے میں فریش تھی انسان بلا وینو اسا دوائی گین چیک اپ کر وینا اپنا۔ دوستو تسے سارے دعا کرائے اللہ پاک نے کو صحت دے دے، اللہ پاک تا کوئی خوش رکھے۔ اچھا ٹھیک ہے دوستو، میں فریش تھی کہ نا میرا کزن آنے والا ہے، میں رابطہ کیتے ہونے تھوڑی دیر پہلے والے میں آدھا پہ 10-15 منٹ تک آوے نا، ٹھیک ہے میں فریش تھی کہ نا جتنی اندے ہو ٹھیک ہے والا ملسو انشاءاللہ اگلے ویڈیو آگے یاد رکھا ہے کہ میرا چینل ضرور سبسکرائب کرے، ٹھیک ہے اوکے اللہ حافظ۔